اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ایچ ایم آصف آفیشیل یوٹیوب چینل اور ہم آپ کو اپنے یوٹیوب چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین آج میں آپ کے سامنے ذکر کرنے جا رہا ہوں الفلاح آن لائن قرآن اکیڈمی کا. یہ ایک ایسا ادارہ ہے کہ جو ملک پاکستان سے ساری دنیا کے اندر قرآن کریم فرقان حمید کی تعلیمات دے رہا ہے. الفلاح آن لائن قرآن اکیڈمی, اس میں آپ خود بھی اور آپ کے اپنے بچے قرآن مجید فرقان حمید کی تعلیمات حاصل کر سکتے ہیں. الفلاح آن لائن قرآن اکیڈمی نورانی قاعدہ تجوید کے ساتھ قرآن مجید فرقان حمید کو تجوید کے ساتھ پڑھنا, قرآن مجید فرقان حمید کو حفظ کرنا, دین اسلام کی تعلیمات, نماز کے احکام اور مسائل, روزمرہ کے دینی مسائل, یہ تمام چیزیں الفلاح آن لائن قرآن اکیڈمی آپ کو اپنے گھر بیٹھے سکھائے گا بذریعہ اسکائپ, بذریعہ ایمو اور بذریعہ انٹرنیٹ کے جو دوسرے ذرائع ہیں ان کی وجہ سے. ناظرین اگر آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھے ہیں اور قرآن کریم فرقان حمید کی تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں, دین اسلام کی تعلیمات کو حاصل کرنا چاہتے ہیں, قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھنا چاہتے ہیں, احادیث نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو سیکھنا چاہتے ہیں, پڑھنا چاہتے ہیں, تو آپ الفلاح آن لائن قرآن اکیڈمی سے ضرور رابطہ کریں. الفلاح آن لائن قرآن اکیڈمی کے رابطہ نمبر سکرین پہ چل رہے ہیں, آپ ان سے ضرور رابطہ کر سکتے ہیں. اور دوسری بات کہ پوری دنیا میں کہیں سے بھی جو لوگ قرآن مجید فرقان حمید کی تعلیمات آن لائن حاصل کرنا چاہتے ہیں, لیکن بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو فیس بھی افورڈ نہیں کر سکتے, تو یہ ادارہ الفلاح آن لائن قرآن اکیڈمی ان تمام مسلمانوں کو بھی قرآن مجید فرقان حمید کی تعلیمات دے گا کہ جو قرآن مجید فرقان حمید کی پڑھنے کی فیس بھی پے نہیں کر سکتے. یہ ان کو اللہ کی رضا کے لیے بالکل مفت قرآن مجید فرقان حمید کی تعلیم پرووائڈ کرے گا. آپ اگر دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھے ہیں قرآن مجید فرقان حمید کی تعلیمات کو سیکھنا چاہتے ہیں, دین اسلام کی تعلیمات کو سیکھنا چاہتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرامین کو سیکھنا چاہتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے روزمرہ کی زندگی کیسے گزرتی تھی اس کو سیکھنا چاہتے ہیں, تو آپ الفلاح آن لائن قرآن اکیڈمی سے ضرور رابطہ کیجیے گا. مزید تفصیلات ڈسکرپشن میں لکھ دی جائیں گی, آپ وہاں جا کر بھی اس کو دیکھ سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں, اور اگر آپ خود یا آپ کے بچے یا آپ کے جاننے والے قرآن مجید فرقان حمید کی تعلیمات کو سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور ان سے رابطہ کیجیے.